موضوع الدرس في فضائل الحج ومصائل الحج في الوعظ والإرشاد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مبارک میں سے ایک آیت اور آقا انعامدار حبیب کبریا خاتم الانبیاء سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کہ فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی اس عاجز کو مال حل، سیت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ آپ کو سننے کی، سمجھنے کی اور ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادت، زیارت منظور مقبول فرمائیں. میں نے ایسی عرض کیا تھا اپنے سابقہ معروضات میں بھی کہ حج جو ہے یہ دنیا کے مذاہب کی طرح کوئی رسم نہیں ہے. دیکھیں نا، دنیا میں بڑے بڑے مذاہب ہیں، بعض مذاہب تو وہ بھی ہیں جو اپنے آپ کو اہل کتاب کہلاتے ہیں، یہودی ہیں، نصرانی ہیں، لیکن بعض مذاہب ایسے ہیں جن کا کوئی ذکر نہیں، جیسے مجوسی ہیں، آگ کو پوجنے والے، آتش پرست، اسی طرح سورج کے پجاری ہیں، اسی طرح ستاروں کے پجاری ہیں، اور اسی طرح بتوں کے اور دیوی اور دیوتاؤں کے پجاری ہیں. اور پھر سب مذاہب کے اندر انہوں نے اپنی اپنی تقریبات بنائی ہیں کہ جیسے عیسائیوں کی ہاں کرسمس ہے، پورا سال تیاری کرتے ہیں، ہندو کے ہاں دیوالی ہے، ہولی ہے، اسی طرح سکھوں کے بھی تہوار ہیں،
کسی کے پاس بسنت کا میلہ ہے، تو یہ سارے تہوار جو ہیں لوگوں نے خود بنائے ہیں، یعنی منانے والے جو ہیں ان کے پاس بھی کوئی دلیل نہیں ہے کہ جی ہم ہولی کیوں مناتے ہیں، کس نے کہا ہے، ہم یہ بسنت کا میلہ کیوں مناتے ہیں، کس نے ہمیں حکم دیا ہے، چلو کس گرو نے حکم دیا ہے، ہم فلاں تہوار مناتے ہیں کس نے حکم دیا ہے، ہم اگر کرسمس مناتے ہیں کس نے حکم دیا ہے، ہم اگر میلاد مناتے ہیں تو کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے حکم دیا ہے کہ میرا میلاد منائے، ہم اگر سالگرہ مناتے ہیں تو اس کا حکم کس نے دیا ہے، تو اس لیے الحمدللہ یہ مسلمانوں کا دین اسلام کی شان ہے کہ حج جو ہے سب سے پہلے تو اللہ کا حکم ہے، فریضت اللہ علی الناس اللہ کا حکم ہے، اور اللہ نے صاحب استطاعت لوگوں کے اوپر بلکہ فرمایا علی الناس، للہ علی الناس، یعنی وہاں بھی مقدم ہے جار مجرور اور پھر لفظ علی ہے، استعلاء کا معنی دیتے ہیں، لوگوں کی گردنوں پہ اللہ نے یہ فرض لفظ فرض کر دیا، ایک تو سب سے پہلے یہ اللہ کا حکم ہے، اور اللہ کا جو بندہ ہے اس کو اور تو پھر بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ جب اللہ کا حکم ہے پھر بندے کا کیا کام، بندے کا کام ہے تعمیل کرے، یہ پھر جیوں چنانچہ اگرچہ مگرچہ، یہ اللہ کے حکم میں تو نہیں ہوتا نا، یا تو اللہ کو نہ مانتا ہو، اب اگر وہ اللہ تعالی کو مانتا ہے، اللہ تبارک و تعالی پر اس کا ایمان ہے، اللہ نے حکم دیا بات ختم ہو گئی، لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ یہ حکم خدا ہے اور ندائے حضرت خلیل ہے، یعنی یہ بھی نہیں کہ ہم یہ باتیں خود بنا رہے ہیں، ہم تو حضرت محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھتے ہیں، بات کو اچھی طرح دماغ میں رکھیں، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کا کلمہ نہیں پڑھا، ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم نے حضرت آدم کا کلمہ نہیں پڑھا، لیکن ہم دلائل سے کہتے ہیں کہ حضرت آدم نے بھی اس گھر کا طواف کیا ہے، تمام اللہ کے پیغمبروں نے بھی اس گھر کا طواف کیا ہے، اور مختلف مدارج میں مراحل میں اس کی تعمیر ہوئی ہے، اور جس تعمیر کا اللہ نے ذکر کیا ہے وہ بناء ابراہیم الخلیل علیہ الصلوۃ والسلام ہے، کہ اللہ نے حکم دیا اور ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے کعبہ بنایا، پھر اللہ نے حکم دیا اور خلیل نے آواز لگائی، تو سب سے پہلے یہ حکم خداوندی ہے، اس کے بعد یہ نداء خلیل ہے، اور اس کے بعد اگر آپ اس پہ توجہ کریں، یعنی ویسے تو کوئی اللہ کے حکم کے لیے ضروری نہیں ہوتا، جی ہمارے عقل میں نہیں آتی، تمہارا عقل کیا ہے، اگر دین تمہارے عقل کا نام ہے تو پہلے فیصلہ کرو کس بندے کا عقل، کسی وکیل کا عقل، ڈاکٹر کا عقل، انجینئرنگ کا عقل، کسی ہندی کا عقل، عربی کا عقل، عجمی کا عقل، عقل تو سارے مختلف ہیں، تو پھر تو ہر عقل اپنی بات کرے گا، اللہ کا ہر حکم جو ہے چاہے ہمارے عقل میں نہ آئے مانا ہمارا عقل ناقص ہے، ورنہ وہ حکم عقل کے مطابق ہوتا ہے، لیکن بعض چیزیں ایسی ہیں جو ماورائے عقل ہوتی ہیں کہ ہماری عقل کی وہاں پہنچ نہیں ہے، اب دیکھیں ایک سوال ہے ریاضی کا، ایم اے کا سوال ہے، تو اب اس کو کوئی پرائمری والا، میٹرک والا، ایف اے بی اے حل نہیں کر سکتا، اس کی عقل سے اونچا ہے، ورنہ یہ تو نہیں کہ وہ عقل کے خلاف ہے، اسی لیے یاد رکھیں کہ اللہ کا ہر حکم، شریعت کا ہر حکم، دین اسلام کا ہر حکم جو ہے وہ ہر لحاظ سے عقل کے بھی مطابق ہے، نقل کے بھی مطابق ہے، تو اس میں اللہ کا حکم بھی ہے، اور علماء نے چونکہ لوگوں کا اشتیاق ہوتا ہے اس لیے کچھ حکمتیں بھی بیان کی ہیں، انہوں نے فرمایا کہ ہر مسلمان اور ہر انسان کی فطرت میں ہے کہ اس کا کوئی مرکز عقیدت ہو، اس کا کوئی مقام ایسا ہو جہاں وہ جائے اور اپنی عقیدتوں کا اظہار کرے، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ قبروں پہ جاتے ہیں، کیوں جاتے ہیں، اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، اسی طرح آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ عرس مناتے ہیں، سال میں عرس ہوتا ہے، وہ عرس کیوں مناتے ہیں، یعنی اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں،
حالانکہ یہ عجیب لفظ ہے حاجی صاحبان، آپ حیران ہوں گے، پتہ ہے آپ کو عرس کس کو کہتے ہیں؟ عرس عربی کا لفظ ہے، یہ کوئی ہندی یا اردو کا لفظ نہیں ہے، عرس عربی کا لفظ ہے، عرس کا معنی شادی، عروسا کہتے ہیں دلہن کو اور عریس کہتے ہیں دولہا کو، یہ ہر سال بزرگوں کا عرس مناتے ہیں یعنی شادی ہوتی ہے ان کی. آپ میری بات کو نہ مانیں، میں تو بہرحال یہ ہے نا، آپ میرا کیا اعتبار کریں گے؟ آپ جا کے لغت کی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں کہ عرس عین رے سین اسم مادے سے بنتا ہے عرس، اس سے بنتا ہے عریس، اس سے بنتی ہے عروسا، تو اس کا معنی جا کے لغت کی کتابوں میں دیکھ. اب یہ ان سے پوچھنا کہ شادی کس کے ساتھ کرتے ہیں، یہ تو اللہ کو پتا ہے، ہمیں تو پتا ہے نہیں. بھی اللہ نے آدم کی شادی کس کے ساتھ کی؟ بی بی حوا سے، تو اس کا تو قرآن میں ذکر موجود ہے، ہم بتا سکتے ہیں. میرے مدنی پاک نے شادی کی بی بی خدیجہ سے، ہم بتا سکتے ہیں. ابراہیم الخلیل نے شادی کی بی بی سارا بی بی ہاجرہ سے، ہم بتا سکتے ہیں. لیکن اتنے بڑے کروڑوں اولیاء اللہ کی جو ہر سال شادی ہو، ہمیں کیا پتا کہ کس سے شادی ہوتی ہے؟ تو اس لیے یہ مسئلہ تو بہرحال تم حل کرنا. تو یہ فطرت انسانی کا تقاضا ہے کہ اس کو مجمع عقیدت، مرکز عقیدت کی تلاش ہوتی ہے. اسی لیے آپ تلاش کرتے ہیں، اسی لیے آپ دیکھیں گے جیسے آپ کہتے ہیں جی کہ دنیا گول ہے، کہ ہر چیز جو ہے پھر اپنے اصل کی طرف لوٹ آتی ہے. تو اس لیے اللہ نے ہمارے لیے جو مرکز عقیدت ہے، مرکز عبادت ہے، مرکز توجہ ہے، وہ اللہ کا کعبہ بنا دیا ہے. اچھا لوگ تو اندازے لگاتے ہیں نا، لیکن یہ حقیقت ہے کہ کعبۃ اللہ جو ہے عین زمین کے وسط میں ہے، اسی لیے اس کو سرۃ الارض بھی کہا جاتا ہے. اور یہ بنا کعبہ جو ہے، یاد رکھیں، مانا یہ ہے کہ اگر کعبہ موجود ہے تو پھر اللہ کا دنیا عالم بھی موجود ہے، اور جس دن کعبے کو گرا دیا گیا اس دن عالم بھی فنا ہو جائے گا، دنیا میں نہیں رہے گا. لیکن گرا دینے کا بھی مسئلہ سمجھیں، یعنی جب کوئی توہین میں گرا دے گا، بنانے کے لیے تو کئی دفعہ گرایا گیا، وہ تو اللہ نیت جانتے ہیں نا. آپ عمارت بنائیں گے، پہلے گرائیں گے تو بنائیں گے نا، لیکن وہ بنانے والوں کی نیت کو جانتے ہیں. ایک ہے کہ جب اس کو توہین کے طور پہ گرایا جائے گا، جیسے کہ میرے آقا نے رحمت للعالمین نے فرمایا کہ انی انظر، فرمایا گویا کہ میں دیکھ رہا ہوں ایک حبش کے علاقے کا بادشاہ ہوگا، پنڈلیاں اس کی باریک ہوں گی اور اللہ کے کعبے کو توڑے گا. تو اس لیے آپ نے فرما دیا کہ یہ ایسا مقام ہے کہ جیسے ایک عمود پر خیمہ قائم ہوتا ہے، تو گویا اللہ کا کعبہ جو ہے وہ بھی بقائے عالم کا سبب ہے. جب تک اللہ کا کعبہ ہے، جب تک اللہ کا ذکر ہے، جب تک اللہ کی یاد ہے، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی. اسی لیے صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ لا تقوم الساعۃ حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ اللہ، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ زمین میں کوئی ایک بندہ بھی اللہ اللہ کر رہا ہے. جب زمین اللہ والوں سے خالی ہو جائے گی، جب زمین اللہ کے ذکر سے خالی ہو جائے گی، اور تمام عالم میں شرار الخلق آ جائیں گے، بھیڑے لوگ آ جائیں گے، برے لوگ آ جائیں گے، تو تقوم الساعۃ علی شرار الخلق، ان شریر لوگوں پر اللہ تعالی کی قیامت قائم ہوگی. تو اس لیے یہ مرکز وحدت بھی ہے، یہ مرکز ملت بھی ہے، یہ مرکز توجہ بھی ہے، یہ مرکز عقیدت بھی ہے. اور پھر تم نے جو بنائے ہیں اس پر کوئی دلیل نہیں ہے، ہم جس کو مانتے ہیں اس پہ اسی اللہ کا حکم ہے کہ یہ میرا گھر ہے، یہ سب سے پہلا گھر ہے، اور فرمایا یہ برکت والا گھر ہے، اور آخر میں فرمایا ہدل للعالمین، یہ دونوں عالم کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. تو اس گھر کے لیے اللہ تعالی کے احکام ہیں. اسی طرح علماء نے لکھا ہے کہ حج جو ہے وہ ایک عشق کا بھی منظر ہے، حج جو ہے وہ ایک عشق کا بھی منظر ہے. آپ دیکھتے ہیں نا، بندہ کسی کے عشق میں مبتلا ہوتا ہے، اس کے پیچھے بھاگتا ہے، گلیوں میں پھرتا ہے، مجنو کی طرح جا کے جناب کبھی ریت پر بیٹھے بیٹھے نام لکھتا ہے، اور کبھی اس کی گلیوں کے کتوں کو بھی جا کے بوسے دیتا ہے، اور کبھی لوگ تنگ کرتے ہیں تو پتھر مارتا ہے، اور کبھی کپڑے پھاڑ کے جنگلوں کی طرف نکل جاتا ہے. تو انہوں نے فرمایا یہ حج جو ہے یہ ایک عشق کا بھی منظر ہے کہ ہر آدمی، وہ بڑا ہے یا چھوٹا ہے، اپنے غرور والے کپڑے اتار دیتا ہے،
اپنے سوٹ والے کپڑے اتار دیتا ہے، اپنے میچنگ کپڑے اتار دیتا ہے، غسل کر کے دو کپڑے باندھتا ہے جیسے کفن باندھے جاتے ہیں، اور اس کے بعد زبان پہ لبیک اللہم لبیک آتا ہے، اور پھر اللہ کے کعبے کے گرد جناب چکر لگا رہا ہے جیسے کوئی مجنون اللہ کے گھر کے باہر پھر رہا ہے، اور اس کے بعد کبھی پانی پیتا ہے، کبھی جا کے صفا مروہ پہ دوڑ لگاتا ہے، کبھی ایستا ہو جاتا ہے، کبھی رمل کرتا ہے، کبھی اضطبا کرتا ہے، اور کبھی دیکھو جناب مکے میں ہے، پھر دیکھو مدینے میں ہے، پھر دیکھو مکے میں ہے، پھر دیکھو منا میں ہے، پھر دیکھو عرفات میں ہے، پھر دیکھو مزدلفہ میں ہے، پھر دیکھو منا میں ہے، اور وہ مقامات جہاں شیطان نے اللہ کے خلیل کا راستہ روکا تھا اس پہ آگے آخری فیصلہ کرتا ہے پتھر مار کے کہ شیطان آج کے بعد تیری میری ہمیشہ کے لیے کٹی ہو گئی، آج کے بعد تیرا میرا تعلق جو ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، اب میں اللہ کا بندہ بن گیا، اب میں عباد الرحمن میں آ گیا، اب میں اللہ کے ماننے والوں میں آ گیا، اب میں اللہ کے مقبولین میں آ گیا، اور تو جو ہے وہ عباد الشیطان کا باپ ہے، اور تم مردود ہے، تم مرجوم ہے، تم ملعون ہے، تیرا میرا کیا تعلق ہے؟ لیکن میں کنکری مار کے تمہیں دفع نہیں کر سکتا تو کس طاقت کے ساتھ دفع کریں گے؟ بسم اللہ اللہ اکبر، کہ یا اللہ اس کو بھی ہم تیرے نام کے ساتھ دفع کر رہے ہیں، ورنہ ہماری کیا طاقت ہے؟ شیطان کے پاس تو بڑی طاقتیں ہیں اور ہم تو عاجز ہیں، شیطان تو شکلیں بھی بدل سکتا ہے، شیطان تو اڑ بھی سکتا ہے، شیطان تو ایک سیکنڈ میں ہزاروں میل بھی طے کر سکتا ہے، ہم تو عاجز بندے ہیں، لیکن ہم اپنی برات کا اظہار کرتے ہیں اور تجھے گواہ بناتے ہیں کہ بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، رغم للشیطان ورجم للرحمن، رغم للشیطان ورجم للرحمن. حضور نے فرمایا کہ واللہ اس دن سے زیادہ ذلیل نہیں ہوتا پلید، ابلیس لعین سب سے زیادہ ذلیل انہی دنوں میں ہوتا ہے کہ جب حاجی کنکریاں مار رہے ہوتے ہیں اور وہ سر میں مٹی ڈالے ماتم کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے سارا سال انسانوں سے گناہ کروائے، میں نے ان سے ڈاکے مروائے، میں نے ان سے قتل کروایا، میں نے انہیں دہشت گردی میں مبتلا کیا، میں نے ان کو زنا میں ڈالا، میں نے ان کی بیٹیوں کو اوریاں کر دیا، میں نے ان کو فحاشی کے سبق پڑھائے، میں نے ان کو سیکس کی فلمیں بنا کے دکھائیں، لیکن یہ آج آ کے سب کچھ گناہ بخجوا کے مجھے جوتے مار کے بھی جا رہے ہیں، اتنا وہ ذلیل ہوتا ہے. تو یہ حج جو ہے گویا ایک عشق کا بھی منظر ہے. تو اس طرح دیکھیں نا، آپ دیکھ لیں کہ پوری دنیا کے لوگ آئے بیٹھے ہیں، کالے ہیں، گورے ہیں، عربی ہیں، عجمی ہیں، امیر ہیں، غریب ہیں، ایک گھر کے باہر پھر رہے ہیں. اور پھر اللہ کی رحمت کا غور کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمینیں بھی سات بنائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے آسمان بھی سات بنائے ہیں، اور اللہ نے کعبے کے چکر بھی سات رکھے ہیں، اللہ نے صفا مروہ کے چکر بھی سات رکھے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جب بندہ سجدہ کرتا ہے تو سات اعضاء پہ سجدہ کرتا ہے، دو ہاتھ رکھتا ہے، دو گھٹنے رکھتا ہے، دو پاؤں کے انگلیاں ٹکاتا ہے، اور پھر ماتھا جوڑتا ہے. یہ بھی سات اجزاء ہیں جن پہ سجدہ کرتا ہے، اور جہنم کے بھی سات دروازے ہیں. تو اللہ ہمیں سبق دیتے ہیں، آجا میرے بندے میرے دروازے کے ساتھ چکر کاٹنے تک جہنم کے ساتوں دروازے بند کر دوں، آجا میرے دروازے پر، اور پورے سات آسمانوں میں نظر ڈال، سات زمینوں میں نظر ڈال، سارے نظام شمس و قمر میں نظر ڈال، اور اس کے بعد غور کر کے میرے سوا کوئی ہے تو بندہ کہتا ہے یا رب البیت العتیق اعتقنی کعبنا عن النار، یا اللہ ہم نے سارا دیکھ لیا ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے، تیرے سوا کوئی حاجت روا نہیں ہے، تیرے سوا کوئی مشکل کشا نہیں ہے، تیرے سوا کوئی ندا کے قابل نہیں ہے، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی رکوع اور سجدے کا مستحق نہیں ہے، تیرے سوا کسی کے نام پہ قربانی نہیں ہوتی ہے. میرا مولا، آج ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ اسماعیل قربان ہوتا ہے تو انہی مقامات پہ ہوتا ہے، بی بی تڑپتی ہے تو انہی پہاڑوں کے درمیان میں دوڑتی ہے، اور میرا مولا جب تو فریاد سنتا ہے ایک چھوٹے بچے کے تڑپنے پہ رحم کرتا ہے تو زمین سے ایک ایسا چشمہ جاری کر دیتا ہے جو قیامت تک باقی رہے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے
تو یہ مناظر ہیں، یہ مشاعر ہیں، یہ انسان کے لیے سوچنے کے مقامات ہیں جو اللہ تبارک و تعالی ہمیں حج میں نصیب فرماتے ہیں. اسی طرح یاد رکھیں کہ حج جیسے عشق کا منظر ہے، اسی طرح حج جو ہے وہ موت اور آخرت کا بھی منظر ہے. اب آپ درود شریف پڑھیں، اللہ پاک ہمیں آپ کو توفیق دے. پڑھیں تو محبت سے پڑھیں، ورنہ بالکل نہ پڑھا کریں. غور کر کے لفظ لفظ پہ غور کریں، سیکھیں. نماز پڑھو، غور کرو، اللہ اکبر کیا کہہ رہے ہو. اب جناب سنے کہ حج جو ہے وہ موت کو یاد دلاتا ہے، آخرت کا بھی منظر ہے. اب آپ دیکھیں گے بندہ جب مر جاتا ہے اور موت آ جاتی ہے، اسے غسل دیا جا رہا ہے، اسے کفن پہنایا جا رہا ہے، اسے چارپائی پہ لٹایا جا رہا ہے، اسے اٹھایا جا رہا ہے، اس کا جنازہ پڑا جا رہا ہے، اس کے لیے دعائیں کی جا رہی ہے، قبر کھودی جا رہی ہے، قبر میں اتارا جا رہا ہے، اوپر مٹی ڈالی جا رہی ہے، اور کچھ دیر کے بعد سب اس کو اکیلا چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اسی طرح حاجی کا حال بھی دیکھ لیں، اپنے گھر سے آ رہا ہے، لوگ پھول پہنا رہے ہیں، کوئی اسٹیشن تک آیا ہے، کوئی ایئرپورٹ تک آیا ہے، کوئی جہاز تک آیا ہے، پھر سب چھوڑ کے چلے گئے ہیں. اب حاجی اس منزل پہ آیا ہے، نہ زبان جانتا ہے، نہ بولی جانتا ہے. وہ اس سے کوئی سوال کرتے ہیں، وہ اپنا کوئی جواب دیتا ہے، اس کو دھکے بھی لگتے ہیں، سارا ساری رات جاگنا بھی پڑتا ہے، سارا سارا دن بے آرامی بھی کرنی پڑتی ہے. اب بسوں میں بیٹھا ہوا ہے، حرم میں پھر رہا ہے، مکان نہیں مل رہا ہے، مکان کی تلاش ہے، مکان بھی آتا ہے، سامان رکھتا ہے، تڑپ ہے کہ خدا کے کعبے کو جا کے دیکھوں. آگے کعبے بھی آتا ہے، صفا مروہ دیکھتا ہے، پھر احرام باندھ کے عرفات جاتا ہے. تو عرفات بھی گویا میدان حشر کا نمونہ ہے. یاد رکھو، یہ غلط ہے کہ وہاں قیامت کا قائم ہوگی. قیامت کا میدان جو ہے وہ شام ہوگا، بیت المقدس ہوگا، وہ عرفات نہیں ہوگا. یاد رکھ لیں ہمیشہ کے لیے. یہ لوگ جھوٹ کہتے ہیں کہ نہیں جناب وہ میدان عرفات کی آمد کا میدان ہوگا. غلط ہے. صحیح حدیث میں ہے، حضور نے فرمایا نا اول یباس، سب سے پہلے میں اپنی قبر مبارک سے اٹھوں گا. اور فرمایا ہا کدا نباس یوم القیامت، ہم اس طرح اٹھیں گے کہ عیسیٰ ابن مریم، ابو بکر، عمر میرے ساتھ ہوں گے. اور اس کے بعد پھر میں سماتی علا باب البقیع الغرقد، پھر میں جنت البقیع کے دروازے پہ آؤں گا. تو میرے آل بیت، میرے اہل والے، میری بیویاں، میری بیٹیاں، میرا خاندان، سارے جنت البقیع والے بھی قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے. پھر میں سمانتر اہل مکہ تھا، پھر میں مکے والوں کی انتظار کروں گا. اور مکے والے بھی جب پہنچ جائیں گے، اجل اہل مکہ تعالی یمینی و اہل المدینہ علا یساری، میں مکے والوں کو اپنے دائیں اپنے ہاتھ پہ رکھوں گا، مدینے والوں کو اپنے بائیں ہاتھ پہ رکھوں گا. سما سو کو مل الماشر، پھر ان سب کو لے کے میں میدان حشر شام کی طرف روانہ ہوں گا. اب صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ، اہل المدینہ اہل کا، مدینے والوں کو آپ بائیں رکھیں گے، مکے والوں کو آپ دائیں رکھیں گے؟ آپ نے فرمایا مکے والے میرے مہمان ہوں گے، مکے والے چل کے میرے پاس آئے ہوں گے، مدینے والے تو میرے گھر والے ہیں. مدینہ تو میرا گھر ہے، مدینہ تو میرا مدفن ہے، مدینہ تو وہ مقام ہے، یہ وہ شان والی جگہ ہے. اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی اور ہر کلمے پڑھنے والے کو زیارت نصیب فرما دے. یہ اتنی شان والا مقام ہے کہ جب مدینے والے آئے، حضور سے بیعت کی، بیعت العقبہ، انشاءاللہ جہاں تم جاؤ گے منا میں، جہاں جمرۃ العقبہ ہے، یہی وادی عقبہ ہے، اسی جگہ میں وہ مسجد عقبہ تھی، اسی مقام پہ وہ بیعت العقبہ ہے، اولا بھی اور ثانیہ بھی ہے. جب بیعت ہو گئی تو صحابہ مدینے والوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری ایک درخواست سن لیں. حضور نے فرمایا بتاؤ کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، مکے والوں نے آپ کو ستایا ہے، مکے والوں نے آپ کو دکھایا ہے،
مکے والوں نے آپ کے صحابہ کو رلایا ہے، آپ کے راستے پہ کانٹوں کے جال بچھا ڈالے ہیں، آپ مہربانی کر کے مدینے آ جائیں، ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ اپنا تن من دھن سب قربان کر دیں گے محمد مصطفیٰ پہ، ہمارے بچے بھی آپ پہ قربان ہوں گے یا رسول اللہ، یہ ہمارا وعدہ ہے۔ اور ایک وعدہ ہم آپ سے بھی لینا چاہتی ہیں۔ حضور نے فرمایا کیا لینا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ اگر اللہ آپ کو مدینے لے آئے، آپ مدینے آ جائیں پھر ہمیں چھوڑ کے نہ جانا۔ حضور بھی جوش میں آ گئے، فرمایا فیکم محیا و فیکم مموت، مدینے والوں مبارک ہو، اب زندہ بھی میں تمہارے ساتھ اور موت بھی میری تمہارے ساتھ آئے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدینے کو یہ مقام بخشا ہے۔ اس لیے یاد رکھو امام مالک سب کے دو رحمت اللہ علیہ، یاد رکھو جتنے امام ہیں سب کو رحمت اللہ علیہ، جتنے محدثین ہیں سب کو رحمت اللہ علیہ، جتنی فقہا ہیں قراء ہیں علماء ہیں اولیاء ہیں سب کے کہہ دو رحمت اللہ علیہم اجمعین۔ اور اللہ ہمیں سب کا ادب نصیب فرما، اللہ ہمیں گستاخوں سے بچا، اللہ ہمیں بے ادبی سے بچا، اللہ ہمیں اہل علم اور اہل فقہ کی تنقید سے بچا لے۔ اب دیکھیں امام مالک ہے، یہ امام دار الحجرت ہے، یہ عاشق محمد مصطفیٰ ہے، یہ تیری میری طرح جھوٹا عاشق نہیں، انگوٹھے چومنے والا عاشق نہیں، یہ کل کھانے والا عاشق نہیں، یہ جمعراتوں کے حلوے اڑانے والا عاشق نہیں، یہ حدیث محمد مصطفیٰ پڑھانے والا ہے۔ اور جتنے دن آپ مدینے میں رہتے تھے سواری پہ بھی سوار نہیں ہوتے تھے، جہاں جاتے پیدل چل کے جاتے۔ ساتھی کہتے حضرت تکلیف ہوتی ہے، فرمایا مجھے شرم آتا ہے جہاں محمد کے قدم لگے ہوں، میں کیسے سواری پہ سوار ہوں۔ یہ عاشق محمد مصطفیٰ ہے۔ اور یاد رکھے تینوں امام کہتے ہیں مکہ افضل ہے، لیکن امام مالک کہتے ہیں مدینہ افضل ہے۔ امام مالک کا مسئلہ کیا؟ وہ کہتے ہیں مدینہ یا مکے سے بھی افضل ہے، وہ فرماتے ہیں مدینہ افضل ہے۔ جب شاگردوں نے پوچھا کہ حضرت مدینہ کیسے افضل ہے، فرمایا سارے شہر ہیں، ساری دنیا ہے، تبوک ہے، طائف ہے، جدہ ہے، مکہ ہے، سارے ملک تلوار سے فتح ہوئے ہیں، ایک مدینہ ہے جو محمد کے پیار سے فتح ہوا ہے۔ کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، درود شریف پورا پڑھ لیا، اگر نہ پڑھ سکو تو صلی اللہ علیہ وسلم۔ انہوں نے کہا کہ مکے والے تو جات رات کانٹے بچھا دے رہے، اور مدینے والے تو آنکھیں بچھا کے انتظار میں کھڑے تھے کہ کب محمد مصطفیٰ آئیں گے۔ طلع البدر علینا من سنیت الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ یاد رکھو یہ حاجی کیا ہے؟ میدان حشر کا نمونہ ہے۔ حاجی کیا ہے؟ وہ موت کا نمونہ ہے۔ حاجی کیا ہے؟ قبر کی یاد دلانے والا ہے۔ حاجی کیا ہے؟ آخرت کی یاد دلانے والا ہے۔ حاجی کیا ہے؟ دنیا کی لذتوں کو مٹانے والا ہے۔ حج دنیا میں سبق دیتا ہے۔ کتنے کروڑوں پتی آتے ہیں، مکے میں پہنچتے ہیں، مدینے میں پہنچتے ہیں، جن کے پچاس پچاس گن مین ہوتے ہیں، نوکر ہوتے ہیں، اور یہاں کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا۔ ایک سپاہی کو بھی ہاتھ لگائے تو ایسے منہ پہ تماچا مار دے گا، اس کو پتہ ہی نہیں کون ہو تم، کہاں کے سردار، کہاں کے وڈیرے، کہاں کے چودھری۔ اسی لیے تو حج ہے کہ اپنے آپ کو مٹا ڈالو۔ حج نفس کے مٹانے کا نام ہے، اندر توازو پیدا کرنے کا نام ہے۔ تو اس لیے یہ حج جو ہے یہ عظیم منظر ہے، حکم خدا ہے، نداء خلیل ہے، عمل مصطفیٰ ہے، مشاعر مقدسہ کا اجتماع ہے، اور امت اسلام کی وحدت اور سلامتی کا عالم بردار ہے۔ آج دنیا کے کافروں کو چیلنج کرو کہ او بدبختو، تم کسی جگہ 10 لاکھ آدمی اکٹھا کر کے نہیں رہ سکتے ہو،
دیکھ لو آج کلمے پڑھنے والوں کو 30 لاکھ کا اجتماع ہے اور پھر چل رہا ہے جدہ ہے مدینہ ہے مکہ ہے منا ہے کوئی کسی کو تھپڑ نہیں مارتا کوئی کسی کو دھکا نہیں دیتا ہر کوئی گرنے والے کو تھام رہا ہے اور دیکھیں شان کہ اگر تمہارے کسی ملک میں کسی بڑی سٹیٹ میں اتنے بندے اکٹھے ہو جائیں پانی نہیں ملتا کھانے کو نہیں ملتا ہے آپ دیکھ لیں ہندوستان دیکھ لیں پاکستان دیکھ لیں دریاؤں کے کنارے پہ شہر ہیں لیکن میلہ لگ جائے تو پانی گدلے ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ 30 لاکھ آدمی آ رہا ہے نہ پانی ختم ہوتا ہے نہ پھل ختم ہوتے ہیں اللہ اکبر درود شریف پڑھ لیں اللہم محبت سے پڑھو گے تو ایسے مزہ نہیں آتا نا دل نہ لگے تو کیا فائدہ زبانی کلامی بھی کوئی محبت ہوتی ہے بھلا دل میں محبت ہو محمد مصطفیٰ